مسلمہ کے ایک طبقے کی نظر میں ان لوگوں کو
اسے کہا جاتا ہے جو تبصر کے قائل ہے, یعنی وہ طبقہ جو اہل بیت سے تبصر اختیار کرتا ہے, جو اپنی حاجات کے لیے اہل بیت کو وسیلہ بناتا ہے, جو اپنی مصیبتوں میں نبی کو مدد کے لیے پکارتا ہے, جو اپنے معاملات میں مولا علی کو مشکل کشا کہتا ہے اور یا علی مدد کہتا ہے, انہی افراد کو مشرک کہا جاتا ہے. یعنی بہت سے افراد ہم کو آپ کو مشرک تصور کرتے ہیں, تو جب آپ ان سے گفتگو کریں کہ ہمارے شرک کا ثبوت کیا ہے, تو عزیزوں یہ تفکر نہ کرنے کا نتیجہ ہے کہ وہ جواب میں ہم کو کوئی روایت نہیں سناتے, وہ ہمارے شرک کے ثبوت کے لیے سورہ الرحم کی آیت سناتے ہیں. اللہ صلوات پڑھے محمد علی جتنے تھے پیغمبر لے گئے, اور علی و فاطمہ شبیر و شبر لے گئے, مرتبے طاہر بچے تھے دو ہی انسان کے لیے, ایک فضا لے گئی اور ایک کمبر لے گئی. بہتر کیے, لیکن آپ کی ذرا سی توجہ میں چاہتا ہوں کہ شرک کے مسئلے میں ہم جو اہل بیت کو وسیلہ مانتے ہیں اور توسل اختیار کرتے ہیں, مشرک کہا جاتا ہے, شرک کہا جاتا ہے. تو جواب میں جب ہم اپنے لیے ثبوت مانتے ہیں کہ ہمارے مشرک ہونے کا ثبوت کیا ہے, تو روایت بھی سنائی جاتی ہے, سورہ الرحم کی آیت سنائی جاتی ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, کے ساتھ قرآن کی آیت کہہ رہی ہے کہ عبادت بھی اللہ ہی کی کرنا چاہیے اور عبادت بھی اللہ ہی کی ہے اور مدد بھی اللہ ہی سے مانگنا چاہیے. تو اس آیت کو بنیاد بنایا جاتا ہے کہ ساتھ عبادت بھی صرف اللہ کی ہے اور مدد بھی صرف اللہ سے مانگنا چاہیے, تو بے شک 100% عبادت بھی اللہ ہی کی کرنا چاہیے اور مدد بھی اللہ ہی سے مانگنا چاہیے. لیکن ملت مسلمہ سے میں سوال کرتا ہوں کہ مدد سے پہلے عبادت کا تذکرہ ہے, ایاک نستعین سے پہلے ایاک نعبد کا ذکر ہے, یعنی پہلی منزل ہے عبادت, کہ عبادت اللہ ہی کی کرنا چاہیے پھر مدد اللہ ہی سے مانگنا چاہیے. لیکن مجھے ایک سوال کا جواب دیا جائے کہ عبادت اللہ ہی کی کرنا ہے, مگر عبادت اللہ کی کیسے کرنا چاہیے؟ جیسے دماغ کہتا ہے ویسے عبادت کرنا چاہیے, جیسے دل کہتا ہے ویسے عبادت کرنا چاہیے, جیسے قیاس کہتا ہے ویسے عبادت کرنا چاہیے, جیسے خیال کہتا ہے ویسے عبادت کرنا چاہیے, تو جواب آئے گا جی نہیں, عبادت ویسے کرنا چاہیے جیسے نبی نے عبادت کی ہے. ہمارے یہاں یعنی عبادت کے لیے ہمارا خیال نہیں چلے گا, ہمارا گمان نہیں چلے گا, عبادت کے لیے مرکز بنے گی ذات نبی. پوری توجہ فرمائیے گا, ہم عبادت کے لیے نبی کی طرف دیکھیں گے کہ نبی نے اللہ کی عبادت کیسے کی, تو جیسے عبادت کے لیے ہم نبی کی طرف دیکھیں گے کہ نبی نے اللہ کی عبادت کیسے کی ہے, ویسے ہی مدد کے لیے بھی ہم نبی کی طرف دیکھیں گے کہ نبی نے اللہ سے مدد کیسے مانگی ہے. عبادت کرنا سکھائی اسی نبی نے اللہ سے مدد مانگنا سکھائی, تو جس نبی نے یہ بتایا کہ عبادت کیسے کرنا چاہیے اسی سے پوچھے کہ مدد کیسے مانگنا چاہیے. اب اگر نبی نے صرف یا اللہ کہہ کے مدد مانگی ہو تو صرف یا اللہ کہنا چاہیے, اگر نام علی بھائی کے
زکات کیسے ادا کریں, تو بھائی مدد کیسے مانگے, یہ بھی تو نبی کی طرف دیکھیں گے. نبی نے اللہ سے کیسے مدد مانگی؟ اب پہل کے لوگ بیٹھے ہیں, قرآن میں نبی کی ایک دعا موجود ہے کہ نبی نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم رب واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا, کہ اللہ میرے لیے ایک مددگار بھیج دے. ارے قرآن پڑھ کے دیکھو, نبی نے اللہ سے مدد نہیں مانگی ہے, مددگار مانگا ہے. مددگار مولا علی کو بنایا, وہ علی جو نبی کے چچازاد بھائی ہیں, وہ علی جو نبی کے سائے میں رہتے ہیں, وہ علی جو نبی کے پہلو میں رہتے ہیں. نبی کہہ رہے اللہ سے, اللہ تو انہیں مددگار بنا دے. نبی نے علی کو خود مددگار نہیں بنایا, اللہ سے کہا تو بنا دے, خود نہیں بنایا, اللہ سے کہا تو بنا دے. اب یہی قرآن ہے جس میں نبی اپنے بھائی کے لیے اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ انہیں میرا مددگار بنا دے. اسی قرآن میں جناب موسیٰ اپنے بھائی ہارون کے لیے کہہ رہے ہیں کہ انہیں میرا وزیر بنا دے. بھائی وہاں بھی موسیٰ نے خود نہیں بنایا, اللہ سے کہا ہارون کو وزیر بنا دے. یہاں بھی نبی نے خود نہیں بنایا, اللہ سے کہا علی کو مددگار بنا دے. سمجھئے, سمجھایا جا رہا ہے کہ سمجھو دین کسے کہتے ہیں اور شرک کسے کہتے ہیں. جہاں خدا بنائے وہاں دین ہے, جہاں خود سے بنایا جائے.
بھائی نبی نے مدد مانگی اللہ سے, جس طرح بس ہو یا نہیں, وہ حد میں اتارا اللہ کو, پہنچے علی خندہ میں مدد مانگی اللہ سے, نکلے علی خیبر میں پکارا اللہ کو, آئے علی. تو اسے کیا کہا گیا؟ تازہ مدد ہر جگہ اللہ ہی نے کی, شب ہجرت بھی مدد اللہ نے کی, خیبر میں مدد اللہ نے کی, خندق میں مدد اللہ نے کی. تو یہ قصیدے علی کے کیوں پڑھے گئے؟ شب ہجرت ناس علی کا کیوں خریدا گیا؟ مرضی علی کو کیوں دے دی گئی؟ وہ حد لا فتح الا علی, علی کے لیے کیوں کہا گیا؟ خندق میں کل ایمان علی کو کیوں کہا؟ خیبر میں مرد میدان علی کو کیوں کہا؟ کیا صاحب آپ سمجھے نہیں, سمجھائیے. کیا صاحب مدد اللہ ہی نے کی مگر علی کے ذریعے کی, مدد اللہ نے کی مگر علی کے ذریعے کی. اس کا مطلب قانون قدرت کیا ہے کہ مدد اللہ کرتا ہے مگر ڈائریکٹ نہیں کرتا ہے, ضایا ہوئی ہے. یہ کس بات کی دلیل ہے؟ جب ہم ان کو وسیلہ بتائیں
تو ان اللہ ہونے کی دلیل جب اللہ ذریعہ بنائے تو بن اللہ ہونے کی دلیل کہ گرو تو اٹھائیں گے نہیں
مرو تو جلائیں گے نہیں, خطاؤں پر ٹوکیں گے نہیں, غلطیوں پر روکیں گے نہیں, گر جاؤ تو اٹھائیں گے نہیں, مر جاؤ تو جلائیں گے نہیں, پکارتے پکارتے آواز بٹھا لو آئیں گے نہیں.
اب تاریخ کا ایک منظر ہے کہ ابھی پیغمبر نے اعلان رسالت کیا نہیں، ابھی نبی کا سن 10 یا 12 سال کا تھا مکے میں، اعلان نبوت کیا نہیں، اعلان رسالت کیا نہیں، قرآن سنایا نہیں، کلمہ پڑھوایا نہیں، واجب نمازوں کا بھی طریقہ سکھایا نہیں، پوری توجہ سنیے، وہ مکے میں پڑ گیا ہے، کھیتوں میں فصل اگی نہیں، آسمان سے بارش ہوئی نہیں، دریاؤں میں پانی نہیں، یہ پڑ گیا ہے تاریخ کا بہت مطلب ہے، اور معتبر واقعہ سنا رہا ہوں میں آپ کو جو ہمارے بہنوں سب کی کتابوں میں، آپ ادھر مچ مکے میں سوکھا پڑا اور ادھر اللہ کا گھر تھا، اللہ کے گھر کے سامنے ایک اور گھر کا در کھلا اور اس گھر کے در سے شہر علم کے در کا باپ نکلا، جناب ابو طالب نکلے عجب شان کے ساتھ کہ داہنے ہاتھ پہ اللہ کے نبی کا ہاتھ پکڑے، عجب شان سے اللہ کے گھر کی طرف چلے، بھائی نبی کا ہاتھ پکڑ کے ابو طالب مکے میں ویسے ہی چلے جیسے حسنین کا ہاتھ پکڑ کے مباہلہ میں نبی چلے، اپنے بھتیجے کے پیٹ کی مسجد کو کعبے کی دیوار سے مس کر دی، یہ ہوا میرے جوتے کا میرے محمد بھائی، پیغمبر اسلام کی پشت کو کعبے کی اس دیوار سے مس کر دیا جس دیوار میں کچھ دنوں بعد علی گلی در بننا تھا، دیکھتا ہوں کتنی محنت کا کیا نتیجہ دیتے ہیں، اس کے بعد تعریف کہتی ہے جناب ابو طالب نے نبی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے تھے، اپنی آنکھوں سے نبی کا چہرہ دیکھا پھر آسمان کو دیکھا، نبی کا چہرہ دیکھا پھر آسمان کو دیکھا، منہ سے کچھ نہیں کہا، صرف آنکھوں سے چہرہ دیکھا اور آسمان کو دیکھا، نبی کا چہرہ دیکھا وہ آسمان کو دیکھا، جیسے ہی نبی کا چہرہ دیکھ کے آسمان کو دیکھا آسمان کے دروازے کھل گئے، بارش ہونے لگی، صرف نبی کا چہرہ دیکھ کے آسمان کو دیکھا، اسے کہتے ہیں عین اللہ کا باپ، جس میں حضرت ابو طالب کو توڑ پاؤ، جو اعلان رسالت کے بعد واجب نمازوں کا طریقہ سکھائے اسے محمد کہتے ہیں، جو اعلان سے پہلے نماز استسقاء کا طریقہ سکھائے اسے ابو طالب کہتے ہیں، شرک اور ہے وسیلہ ہو،
شرک اور ہے وسیلہ ہوتا ہے, مدد نہیں کرتا ہے, مگر مدد کا ذریعہ مولا علی کو, مدد کا ذریعہ مولا علی کو بنا سکتا. بے شک سریے کی بات الگ ہے, لیکن جب اللہ سے مدد مانگی جائے تو نام بند نہیں کرنا چاہیے, بھلے وہ مولا علی کے ذریعے مدد کرو, یہ نہیں کہنا چاہیے کہ علی نے ہم کو بچایا, علی نے ہماری مدد کی, علی ہمارے دیا, اللہ نے ان کو ذریعہ بنایا. نام اللہ ہی کا لینا چاہیے, مولا علی کا نام نہیں لینا چاہیے. کہنا چاہیے کہ اللہ نہ چاہتا تو ہمارا یہ کام نہ ہوتا, اللہ نہ چاہتا تو ہم بچ نہ پاتے. ہاتھ جوڑ کے گزارش کریں گے, تاریخ کے آئینے میں ایک بزرگ کو دیکھ کے بتائیے کہ وہ کیا کہتے تھے کہ اگر اللہ نہ ہوتا تو میں ادا کروں. کمال صاحب نے کہا کہ
اس اللہ کے ہوتے ہوئے اسلام محمد, اللہ کے ہوتے ہوئے اسلام محمد شبیر سے جینے کی دعا مانگ رہا ہوں. ہم کیا ہیں تو ہمارا عقیدہ توحید کیا, ہمارا معیار یقین پر توحید کیا, ہم اللہ کو کب مانتے ہیں, ہمیں اولاد ملی اللہ کو مانا, عزت ملی اللہ کو مانا, شہرت ملی اللہ کو مانا, رتبہ ملا اللہ کو مانا. اجی ملنے کے بعد اللہ کو ماننا ہو رہے, لٹنے کے بعد اللہ کو ماننا ہو رہے. دروازہ چل رہا ہے, روشن شہید ہو رہے ہیں, گلے میں رسی بن رہی ہے, سر وسلم پاری جا رہی ہے, حسن کا کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے, نانا کا وطن چھٹ رہا ہے, عباس کے بازو کٹ رہے ہیں, قاسم کا لاشا پامال ہو رہا ہے, اکبر کا کلیجہ چھن رہا ہے, افسر کے گلے میں تیر لگ رہا ہے, امام کے گلے میں خنجر چل رہا ہے. ملنے کے بعد لٹنے کے بعد کربلا کے بعد بھی دوسرے جگہ سجاد ہو دوسرا ہوتا ذرا سا بچہ بیمار ہو جائے تو عقیدہ توحید کے اثر پڑنے لگے, دوا فائدہ نہ کرے تو لوگ اللہ کو باتیں سنانے لگتی, اور یہاں جوان بیٹا ہڑیاں رگڑ رہا ہے, یا بنیا اللہ دنیا باد بلا کسی نے مولا حسین سے کہا تھا کہ حضرت یہ آپ کے فرزند ہیں, کہا ہاں اللہ کا کرم ہے, اپنے نانا کی شبی ہیں الحمد للہ, کہا دعا کریں کہ اللہ ایسے خوبصورت بیٹا مجھے بھی دے دے. امام نے کہا میں دعا جو کر دوں گا کہ بتاؤ اگر ایسا بیٹا تمہیں مل جائے تو کسی نے اس کے پیر میں کانٹا جو گیا ہے تمہارا کیا حال ہو, اللہ اب ایسے جوان خوبصورت جوان کے پیروں میں کانٹا چبنا مجھے برداشت نہیں ہے. امام نے ٹھنڈی سے سانس لی, سوچ رہے ہوں گے کہ تجھے بیٹے کے پیر میں کانٹا چبنا گوارا نہیں, مجھے دیکھ کہ جوان کے سینے سے پیسے کیا نہیں نکالوں, ہمارے ہاتھ کی بدل ہو گئی. میں کیا سنا ہوا آپ کو صاحب, جناب علی اکبر کا ذکر آ گیا ہے, چند فکریں سن لی, اب میرے سارے سننے تو بہتر ہی ہے. میں عرض کرتا رہتا ہوں کہ شمرا کو نوحے کہنے والوں کو, قصیدے کہنے والوں کو, مرثیہ کہنے والوں کو, اللہ کی جانب سے اہل بیت کے صدقے میں عجب کرم کہ ہم نثر میں 15 منٹ تو اتنا نہیں رلا پاتے جتنا وہ دو مصروں میں رلا دیتے. چنانچہ جناب علی اکبر گھوڑے پہ گرے, میر علی اس نے نظم کیا کہ جوان بیٹے نے آواز دی بابا میرا آخری صدا, میر علی اس نے نظم کیا کہ سن کر یہ استغاث ہے فرزند مشک سال, سید نے آ کی کہ ہلا عرش ذو الجلال, ارے کھولے جناب فاطمہ کی بیٹیوں نے بات, بانو پکاری خیر کو ہے آیا علی کے نام, ارے کس کے پسر سے کون سی مادر بچھڑ گئی, صاحب بتاؤ کیا میری گودی میں اجڑ گئی, سن کر یہ اعتراض ہے فرزند خشک سال, سید نے آ کی کہ ہلا عرش ذو الجلال, بانو پکاری خیر کو ہے علی کے لال, ارے کس کے پسر سے کون سی مادر بچھڑ گئی, صاحب بتاؤ کیا میری گودی اجڑ گئی, نیزے سے کس کے لال کا زخمی ہوا جگر, کرتا ہے کون رن میں تڑپ کر پدر پدر,
کرتے ہیں کس کی لاش کو پامال ہے نشان. ارے آپ گھر سے میں نکلتی ہوں یا سید البشر, روز کے آپ مگر میں بیت ابھی نہیں سناؤں گا. اب گھر سے میں نکلتی ہوں یا سید البشر. یہ مجلس کی آواز ہماری بیٹیوں, ہماری بہنوں, ہماری ماؤں کے کانوں میں کی جا رہی ہے. دیکھیے اللہ نے ماؤں کو ایک ایسی طاقت و صلاحیت دی ہے جو باپ کے بھی حصے میں نہیں آتا. اگر محسوس کر لیا تو رونے کو بہت کم. وہ صلاحیت یہ ہے کہ کتنے ہی بچے جمع ہو جائیں اور چیخ پکار کر رہے, لیکن اگر ماں کا اپنا بچہ ان بچوں کے بیچ میں رونے لگے تو ماں اپنے بچے کی آواز کتنا ہی شور کیوں نہ ہو فوراً پہچان لیتی ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا, ماں اپنے بچے کی آواز فوراً پہچان لیتی ہے. سن کر یہ استغاثہ ہے فرزند مشکل سید کی کہنا جلو جلال. ارے کونے جناب فاطمہ کی بیٹیوں نے بات مانو پکاری خیر کو آیا علی کے نام. ارے کس کے پسند سے کون سی مادر بچھڑ گئی, صاحب بتاؤ کیا میری گودی اجڑ گئی, نہتے سے کس کے دان کا زخمی ہوا جگر, کرتے ہیں کس کی لاش کو پامال ہے نشان, کہتا ہے کون بن میں سب گھر پتھر پتھر. ارے اب گھر سے میں نکلتی ہوں یا سید البشر. ارے پردہ نہ مجھ سے کیجیے سب جانتی ہوں میں, آواز یہ اسی کی پہچان لے چلتی کیوں نہیں, چلنا چاہتی ہوں